तारुफ। आप एक मर्द हैं, सो आप औरत की नफ्सियात के हवाले से किस तरह बात कर सकते हैं? मैं मर्द की हैसियत से बात नहीं कर रहा हूँ। मैं औरत की हैसियत से कलाम नहीं कर रहा हूँ। मैं तो ज़हन की हैसियत से भी बात नहीं कर रहा हूँ। ज़हन इस्तेमाल तो होता है, ताहम मैं शऊर की हैसियत से, आगी की हैसियत से बात कर रहा हूँ। और आगी मर्द होती है, ना औरत। ये तफरीक तो तुम्हारे जिस्म में और तुम्हारे ज़हन में है। इसकी वजह यह है कि ज़हन तुम्हारे जिस्म का अंदरूनी हिस्सा है और तुम्हारा जिस्म तुम्हारे ज़हन का बैरूनी हिस्सा है। तुम्हारा जिस्म और ज़हन अलग अलग नहीं हैं, वो एक ही वजूद हैं। हकीकत में तो जिस्म और ज़हन कहना ही दुरुस्त नहीं है और नहीं कहना चाहिए। तुम जिस्म ज़हन हो। हद तो ये है कि दोनों के दरमियान एक हाइफिन भी नहीं है। बस जिस्म के साथ ज़हन के साथ तो मुज़क्कर मोनस के अल्फाज जुड़त रखते हैं, बामानी होते हैं। ताहम इन दोनों से मावरा भी कोई शय है, कोई शय मावराई है। वो मावराई शय तुम्हारा हकीकी मरकज़ है, तुम्हारी हस्ती। ये हस्ती सिर्फ़ और सिर्फ आगही पर, दीद पर, मुशाहदे पर मुश्तमिल है। ये खालिस शऊर रखती है। मैं यहाँ एक मर्द की हैसियत से बात नहीं कर रहा हूँ। अगर ऐसा हो तो औरत के हवाले से बात करना मुमकिन ही नहीं है। मैं तो आगी की हैसियत से बात कर रहा हूँ। मैं नस्वानी जिस्म में कई बार जी चुका हूँ और मैं मर्दाना जिस्म में भी कई बार जी चुका हूँ और मैं हर शय का मुशाहदा कर चुका हूँ। मैं सब घरों को देख चुका हूँ, मैं सब मलबूसात को देख चुका हूँ। मैं तुमसे जो कुछ कह रहा हूँ ये कई जन्मों का हासिल है। इसका सिर्फ इस जन्म से ही ताल्लुक़ नहीं है। मौजूदा जन्म तो एक तवील यात्रा का नुक्ता अरूज है। बस मुझे मर्द या औरत की हैसियत से मत सुनो। अगर ऐसा है तो तुम मुझे नहीं सुन रहे हो। मुझे तो सिर्फ आगी की हैसियत से सुनो। पहला बाब। औरत। मुझे ऐसा दिखाई पड़ता है कि आप इस धरती पर ऐसे पहले मर्द हैं जो औरत को हकीकतन समझता है और उसे कबूल करता है। मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि औरत मोहब्बत के लिए है, समझने के लिए नहीं है। ये है पहली बात। ज़िंदगी इतनी पुरअसरार है कि हमारे हाथ इसकी रफ़तों तक रसाई पाने से कासिर हैं। हमारी आंखें इसके अमीक तरीन इसरार को नहीं देख सकती। हस्ती के किसी भी ज़हूर, मर्द या औरत या दरख्तों या जानवरों या परिंदों को समझना साइंस का काम है, सूफ़ी का नहीं। मैं साइंसदान नहीं हूँ। मेरे लिए तो खुद साइंस एक इसरार है और अब तो साइंसदान भी साइंस को एक इसरार तस्लीम करने लगे हैं। वो भी इस पुराने अड़ियल तोहम प्रस्ताना रुझान को तर्क करना शुरू कर गए हैं। वो भी एक दिन इस सब को जान लेंगे जो कि जानने के लिए है। आइंस्टाइन के साथ साइंस की पूरी तारीख एक बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ते पर गामज़न हो गई। इसकी वजह यह है कि वो जितना ज़्यादा मादे के अमीक तरीन मरकज़ तक गया, इतना ही ज़्यादा उलझता गया। सारी मुंतिक धरी की धरी रह गई, सारी अक़लियत पसंदी पिछड़ गई। तुम हस्ती को हुक्म नहीं दे सकते क्योंकि वो तुम्हारी मुंतिक को नहीं मानती। मुंतिक इंसानों की बनाई हुई है। आइंस्टाइन की ज़िंदगी का वो मरहला अहम था जब वो याद करता है कि वो अक़लियत पसंद होने ना होने के हवाले से मुतज़ब्ज़ब था। ताहम ये हमाकत होती। ये इंसानी अमल तो होता मगर दानिशमंदाना अमल नहीं होता। ख्वाह तुम मुंतिक पर, अक़लियत पर ही क्यों ना अड़े रहो। हस्ती तुम्हारी मुंतिक के मुताबिक तब्दील नहीं होती। तुम्हारी मुंतिक को हस्ती के मुताबिक तब्दील होना पड़ता है और जितना ज़्यादा गहराई में तुम जाते हो, हस्ती इतनी ही ज़्यादा पुरअसरार होती जाती है। एक मकाम ऐसा आता है कि तुम्हें मुंतिक और अक़लियत पसंदी को तर्क करना और फितरत की सदा पर कान धरना पड़ता है। मैं इसे हतमी आगही कहता हूँ मगर आगही के अमूमी मफ़हूम में नहीं। तुम इसे जानते हो, तुम इसे महसूस करते हो, ताहम इसे बयान करने का कोई तरीका नहीं है। आदमी एक इसरार है, औरत एक इसरार है। हर वो शय जो वजूद रखती है एक इसरार है।
اور اس کو سمجھنے کی ہماری تمام کوششیں رائگاں جائیں گی۔ مجھے ایک آدمی یاد آ رہا ہے جو کھلونوں کی دکان میں اپنے بیٹے کے لیے کرسمس کا تحفہ خرید رہا تھا۔ وہ آدمی ریاضی داں تھا، اسی لیے دکاندار نے فطری طور پر اس کے سامنے ایک معمہ رکھا۔ ریاضی داں نے اس معمے کی آزمائش کی۔ وہ ایک دلکش معمہ تھا۔ وہ بار بار آزمائش کرتا رہا، یہاں تک کہ پسینے پسینے ہو گیا۔ وہ احمق دکھائی دینے لگا تھا۔ گاہک اور سیلز مین اور دکاندار سب دیکھ رہے تھے اور وہ معمہ حل نہیں کر پا رہا تھا۔ بالآخر اس نے معمہ حل کرنے کا خیال ترک کر دیا اور چیخ کر دکاندار سے کہا، میں ریاضی داں ہوں اور اگر میں اس معمے کو حل نہیں کر سکتا تو تمہارا کیا خیال ہے میرا چھوٹا سا بیٹا اسے حل کر سکے گا؟ دکاندار بولا، جناب آپ سمجھے نہیں، اسے کچھ اس طرح سے بنایا گیا ہے کہ کوئی بھی اسے حل نہیں کر سکتا، خواہ وہ ریاضی داں ہو یا نہیں ہو۔ ریاضی داں نے دریافت کیا، مگر اسے اس طرح کیوں بنایا گیا ہے؟ دکاندار نے جواب دیا، اسے ایسا اس لیے بنایا گیا تاکہ بچے عین ابتدائی میں یہ جان جائیں کہ زندگی کو حل نہیں کیا جا سکتا، سمجھا نہیں جا سکتا۔ تم زندگی کو جی سکتے ہو، تم زندگی سے لطف اندوز ہو سکتے ہو، تم اسرار کے ساتھ ایک ہو سکتے ہو، تاہم ایک مشاہد کی حیثیت سے آگہی پانے کا تصور بہرکیف ممکن العمل نہیں ہے۔ میں تو اپنے آپ کو بھی نہیں جانتا ہوں۔ میرے لیے تو عظیم ترین اسرار خود میں ہوں، تاہم میں چند سراغ دے سکتا ہوں۔ نفسیات کا ماہر ایک ایسا شخص ہوتا ہے جو تم سے ایسے سوال انتہائی مہنگے داموں پوچھتا ہے جو تمہاری بیوی تم سے مفت میں پوچھتی ہے۔ خوشی کی کلید تم محبت اور نزاکت اور جذبے کے حوالے سے گفتگو کر سکتے ہو، تاہم حقیقی مسرت یہ جان کر ہوتی ہے کہ تم نے اپنی چابیاں کہیں گم نہیں کی ہیں۔ عورت مرد کی پیش رفتوں کی مزاحمت کرنے سے شروع ہوتی ہے اور اس کا انت اس کی پسپائی کو روک کر ہوتا ہے۔ اگر تم کسی عورت کی سوچ بدلنا چاہتے ہو تو اس سے متفق ہو جاؤ۔ اگر تم یہ جاننا چاہتے ہو کہ عورت حقیقت میں کیا کہنا چاہتی ہے تو اس کی بات نہیں سنو بلکہ اس کی طرف دیکھو۔ ایک عورت پولیس مین کے پاس گئی اور بولی، آفیسر، وہ آدمی جو اس کونے میں کھڑا ہے مجھے غصہ دلا رہا ہے۔ پولیس مین نے کہا، میں دیکھتا رہا ہوں، اس نے تو آپ کی طرف دیکھا تک نہیں ہے۔ عورت بولی، یہی تو غصہ دلانے والی حرکت ہے اس کی۔ ایک رومان پرست نوجوان بستر میں اپنے ساتھ لیٹی حسین و جمیل دوشیزہ کی طرف کروٹ لے کر بولا، کیا میں پہلا مرد ہوں جس کے ساتھ تم نے ہم بستری کی ہے؟ دوشیزہ نے لمحہ بھر سوچا اور بولی، ہو سکتا ہے تم ہی ہو، مجھے شکلیں ٹھیک سے یاد نہیں رہتی۔ ہر شے پر اسرار ہے، لہٰذا سمجھنے کی کوشش کرنے سے لطف اندوز ہونا بہتر ہے۔ جو شخص زندگی کو سمجھنے کی کوششیں کرتا ہے بالآخر احمق ثابت ہوتا ہے، اور جو شخص زندگی سے لطف اندوز ہوتا ہے دانشمند بن جاتا ہے اور زندگی سے لطف اندوز ہوئے چلا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمارے ارد گرد ہر طرف موجود پر اسراریت سے زیادہ آگاہ ہوتا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ بڑی آگہی یہ جاننا ہے کہ کچھ بھی نہیں جانا جا سکتا، یہ کہ سب کچھ پر اسرار اور تحیر انگیز ہے۔ میرے خیال میں یہی تمہاری زندگی میں مذہب کا آغاز ہوتا ہے۔ مہربانی فرماتے ہوئے مرد اور عورت کے درمیان حقیقی فرق بیان کر دیجیے۔ مردوں اور عورتوں کے درمیان موجود بیشتر فرق ہزاروں سال کے دوران پیدا کیے گئے ہیں۔ ایسے فرق فطری نہیں ہیں، تاہم کچھ فرق ایسے ہیں جو انہیں منفرد حسن اور انفرادیت عطا کرتے ہیں۔ ایسے فرقوں کو بآسانی گنا جا سکتا ہے۔ مرد اور عورت کے درمیان اولین فرق یہ ہے کہ عورت زندگی کو تخلیق کرنے کی اہل ہے، مرد ایسا نہیں کر سکتا۔ اس اعتبار سے وہ کمتر ہے اور اسی کمتری نے عورتوں اور مردوں کی برتری قائم کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ کمتری کا احساس اسی طریقے سے عمل کرتا ہے، وہ برتر ہونے کا دکھاوا کرتا ہے، اپنے آپ کو اور ساری دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے۔ پس مرد صدیوں سے عورت کی جینیس، جوہروں اور صلاحیتوں کو برباد کر رہا ہے۔
تاکہ وہ اپنے آپ کو برتر ثابت کر سکے اپنے سامنے اور دنیا کے سامنے۔ چونکہ عورت زندگی کو جنم دیتی ہے، اسی لیے 9 یا زیادہ مہینے کے لیے وہ مکمل طور پر مرد کی محتاج اور کمزور رہتی ہے۔ مرد نے اسے اس چیز سے نہایت غلیظ انداز میں فائدہ اٹھایا ہے، اور یہ ایک نفسیاتی فرق ہے جس سے بہرحال کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرد نے عورت کو جھوٹی باتیں بتا کر، اسے مرد کی کنیز بنا کر، پست کرتے ہوئے دنیا کی ثانوی شہری بنا کر اس کی نفسیات کو بگاڑ دیا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جسمانی اعتبار سے زیادہ طاقتور تھا۔ تاہم جسمانی طاقت تو حیوانیت کا جزو ہوتی ہے۔ اگر برتری کا تعین جسمانی طاقت سے ہی ہونا ہوتا تو کوئی بھی جانور لیں وہ مرد سے زیادہ طاقتور ہوگا، مگر حقیقی فرق یقیناً موجود ہیں۔